सामने सवाल था इनका हमजा के बारे में कि हमजा को आप फ्यूचर पॉलिटिक्स में देख रही हैं? हाँ जी, क्योंकि हमजा की एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ मेरे पास है, तो मैं जरा कॉन्फिडेंटली कह सकती हूँ कि ही हैज अ फ्यूचर इन पॉलिटिक्स। अच्छा, आप कहती हैं उनका फ्यूचर जी बिल्कुल, हाँ जी, और वो अपने लिटरली अपने बाप का रेप्लिका है पूरे के पूरे, जो जायचे के हिसाब से भी। अब ये आपने समझना है कि ये अच्छी बात है बुरी। अच्छा जी, और आपका सवाल है जी? मेरा इन तीनों से क्वेश्चन है कि पाकिस्तान जैसा मुआशरा जहाँ पे औरत इतनी सप्रेस्ड है, उसको इतना एक्सपोजर नहीं मिलता मुआशरे का उतना ज़्यादा, तो डू यू थिंक विमेन इन पाकिस्तान इज मैच्योर इनफ टू गो इन पॉलिटिक्स? आपके ख्याल में विमेन? आई थिंक कि औरत को औरत होना ही हमारे लिए बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है ऐसे माशरे में। और ये ज़रूरी नहीं होता कि आप सड़क पे निकलें या आप घर के अंदर हैं या चार दीवारी के अंदर हैं। कभी आप ज़रा औरत बन के बाहर निकलेगा एंड यूल सी कि वो क्या होता है। औरत बहुत मैच्योर होती है, बच्चियां बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती हैं। और देखें, इसका सबूत हम आपको देते हैं कि जितनी लेजिस्लेशन पॉलिटिकल वुमेन ने की है, और मैं आज फख्र से कह रही हूँ कि मैंने जो बिल पास करवाया था 2007 में, 5 साल में वो 4 साल कमेटियों में रहा। और कौन खड़े हुए थे? यही मेरी बहनें खड़ी हुई थी और मेरे भाई वो खड़े हुए थे। तो मेजॉरिटी वोट लेना आसान बात नहीं होता, और औरतों ने किया। बहुत सिर्फ एक लाइन ऐड करनी है कि आप सिर्फ सब कॉन्टिनेंट की तारीख उठा के देखिए भाई, जिसको कहा जाता है कि बरसगीर फिर भी दूसरे मुल्कों की निस्बत जो है वो कम तरक्की याफ्ता है। और वहां पर श्रीलंका देख लें, वहां औरतें नजर आएंगी, बांग्लादेश देख लें, वहां औरतें नजर आएंगी, पाकिस्तान देख लें, वहां औरतें नजर आएंगी, इंडिया में आपको औरतें इंदिरा गांधी नजर आएगी। सो मैं समझती हूँ कि सब कॉन्टिनेंट औरतों के मामले में बहुत रिच है पॉलिटिक्स के। ये अब आप लोगों पर डिपेंड करता है भाई, जो सोसाइटी में मर्द हो कितना हमें स्पेस देते हो। इसमें मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगी। मैं ये कहना चाहूंगी कि आप जो एक्सपोजर की बात कर रहे हैं ना, एक्सपोजर आता है एक्सपीरियंस के साथ। अगर औरत बाहर निकलेगी, उसको एक्सपोजर होएगा, उसको एक्सपीरियंस होएगा, और वो अपनी गलतियों से सीखेगी और आहिस्ता आहिस्ता खुद ही एम्पावर होगी। एंड इट इज द नीड ऑफ द डे राइट नाउ। हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन ऐसी है, हमें डिक्टेट करती है कि 55% ऑफ द पॉपुलेशन इन पाकिस्तान शुड स्टार्ट वर्किंग। जी, I have a question regarding internship ideology by Faiza. इंटर्नशिप आइडियोलॉजी। हाँ, जो अभी उन्होंने दी थी कि इंटर्नशिप अभी हुई है और नेक्स्ट इलेक्शंस में भी हुई, तो आर यू सेइंग एट द सेम टाइम कि मैंने जो अपनी लाइफ के ये 5 साल गुजारे हैं, एम आई बीइंग आस्क्ड टू रिस्क माय नेक्स्ट 5 years एज वेल, कि वही इंटर्नशिप जो हुई है आगे 5 साल भी आपको इंटर्नशिप ही करनी पड़ेगी या कोई फायदा भी होगा वहाँ पे? नहीं, बात पूरी कर लूँ कि इंटर्नशिप इज लाइक मेयरली 6 months और मैक्सिमम अ ईयर। 5 साल आपको लगे इंटर्नशिप करने में, तो आगे क्या हाल होगा? नहीं, मैं ये नहीं कह रही कि हमें 5 साल लगे इंटर्नशिप करने में। मैंने कहा ये जो पूरा लेजिस्लेशन और पार्लियामेंट है, इट्स अ लर्निंग प्रोसेस। आप देखें ना, मुल्क को चलाना कोई आसान काम नहीं होता। जो औरतें उस चीज में गई हैं, उनको सीखने, इस प्रोसेस में सीखने में बहुत टाइम लगता है। तो अगर ये औरतें मेरा कहने का मतलब ये था कि दिस इज अ लर्निंग पीरियड, अगर इसके बाद आगे आएंगी तो एक और ज्यादा प्रोडक्टिव रोल ये प्ले कर सकती हैं। अवाम को चलाना आसान काम है, मुल्क चलाना जो है वो मुश्किल काम है। अवाम चल जाती है हर बात पे। हाँ जी, आपका भी सवाल है भाई? Well, I couldn't help but notice यहाँ पे तीनों खवातीन ने बहुत ज़्यादा एक यूनिटी का मुजाहिरा किया। It was really great to see. लेकिन isn't that possible कि they show this kind of unity out there in the house where it really matters? मैंने आपसे कहा ना कि मेरा बिल बहुत कंट्रोवर्शियल था, इतना कि मेरी I had so much pressure from the government authorities and the political leadership who stood up with me. These are the women who stood up. So, हमेशा मैंने तो कम से कम मैं समझती हूँ कि इशू बेस्ड पॉलिटिक्स की है। डोमेस्टिक वायलेंस का बिल आया था क्यू लीग की तरफ से, मैं उस वक्त ऑपोजिशन में थी पीपल्स पार्टी में, और सबसे पहले मैं खड़ी हुई थी हाउस के अंदर, मैंने उसको सपोर्ट किया था कि डोमेस्टिक वायलेंस के बिल जो है उस पर बात होनी चाहिए, बिल को प्रेजेंट होना चाहिए। और उसके बाद फिर खवातीन ही थी जिन्होंने खड़े होकर उस पर किया। बट जितनी यूनिटी होनी चाहिए उतनी नहीं है, अदरवाइज इतनी यूनिटी होती तो आज हम खैराती सीटें और हमें हरास ना किया जाता। हरास ना किया जाता। और ये वो लोग कह रहे हैं जो ऑलरेडी बिल जो हाउस में हैं, रह रहे हैं, वो वहाँ का बता रहे हैं कि वहाँ पे इनके साथ क्या क्या मसाइल हैं। और मेरे ख्याल में हमें चाहिए, अवाम को चाहिए कि अब इन लोगों के मसाइल हल करने के लिए हम ऐसे शोज़ किए जाएं जिसमें अवेयरनेस कायम हो
کہ جو مرد حضرات جو سچ ہیں بولا جائے, ہم سچ بتائیں بولا لوگوں کو کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یعنی ایک ہم وہاں پہ عورتوں کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہیں, تو یقین مانیے کہ جو عورت کی سوسائٹی میں حالت ہے, یقین مانیے ہاؤسز میں بھی وہی حالت ہے. یعنی ہمیں وہاں پر بھی لڑنا پڑتا ہے اپنے رائٹ کے لیے, اور ابھی بھی امپاور کرنے کے لیے عورت کو کوئی تیار تو نہیں. یہ آپ کے جو پارٹی کے لیڈران ہیں وہ تو وہ کیوں نہیں اس پہ کچھ کرتے, مطلب میاں صاحب ہیں وہ کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے لیڈر ہاؤس میں تو نہیں آ سکتے نا, ہاؤس کے اندر تو جو ایک جنرل ہاؤس میں نہ آئے, جو فون کر دیں صرف. ہم 66 عورتیں ہیں اگر ہاؤس کے اندر, تو 310 جو ہیں وہ مرد ہیں. تو 310 جب مرد ہیں اور 66 عورتیں ہیں, تو پھر اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے. اور پھر یہ ہے کہ آنا بھی نہیں ہے ہاؤس کے اندر, بات بھی نہیں کرنی, لیکن اگر عورت کھڑے ہو کے بات کر رہی ہے, کوشچن دیا ہے کسی بات کے اوپر, تو کہیں گے ہاں یہ تو ہمارے حلقے کی بات تھی. بھائی تم اپنے حلقے کی بات نہیں کر رہے ہو تو میں کر رہی ہوں, تو مجھے انکریج کیا جانا چاہیے نا کہ آپ کے حلقے کے ایشو کو میں ہائی لائٹ کر رہی ہوں. بٹ وہ بھی ان کو اچھا نہیں لگتا. بٹ میں سمجھتی ہوں کہ یہ پروسیس یہ ٹھیک ہو جائے گا شان, میں اس کے بارے میں بہت آپٹیمسٹک ہوں کہ اب یہ بات لوگوں کو سمجھ آ جانی چاہیے, اور آ جائے گی کہ اب عورتوں کو ان دا لانگ رن اب باہر نہیں رکھ پائیں گے. کسی کو پسند ہو یا نہ ہو, عورتوں کو اب اپنا رول پلے کرنا ہے ہر سوسائٹی میں, ہر جگہ پر. اور اگر میاں صاحب بھی لیڈرشپ سپورٹ کرتی ہے عورتوں کو, تو اٹ ہیز ٹو ٹرکل ڈاؤن. اگر یہ ہمارے کولیگ ہمیں رسپیکٹ نہیں کریں گے, ہمارے جن کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں ہمیں رسپیکٹ نہیں کریں گے, ہمارے کام کو رسپیکٹ کریں گے, تو پھر اٹس ناٹ پاسبل کہ ہم لوگ جون سا اس طرح, اٹس ناٹ اے کنڈیوسو انوائرمنٹ کہ ہم اس میں کام کر سکیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن میرے خیال میں اگر میرے آفس میں کوئی چیز خراب ہو تو میں ہائر اتھارٹیز کو کہوں گا کہ ان کو ٹھیک کریں. نہیں, وہ ٹیمپرری ٹھیک ہو جاتی ہے نا, until and unless the men in the parliament believe کہ ہم نے عورتوں کو انسٹل کرنا ہے, ہم نے عورتوں کو امپاور کرنا ہے, ہماری یہ مائیں بہنیں ہیں, ہم نے ان کو امپاور کریں گے تو ہماری سوسائٹی امپاور ہوئے گی. تب تک جو ہے وہ لیڈرشپ اتنا کچھ نہیں کر سکتی جب تک آپ کے نہیں یہ نہ کہیں, میں یہ نہیں مانتا, میں کہتا ہوں نظر نہ لگ جائے لیڈرشپ جو ہے وہ ہماری یونٹی کو نظر لگنے والی ہے ایک جملے سے, اور وہ یہ ہے کہ جب میاں صاحب ایک خواتین جو 66 عورتیں ہیں وہاں پر, ان میں سے کسی ایک عورت کو وزیر بنا کے برابر میں نہیں نہ بٹھائیں گے مردوں کے, تو مردوں کو میسج آتا ہے کہ بیبیاں اس قابل نہیں ہیں, ان کو شامل نہیں کرنا ہے. تو یہ ہوتا ہے. اس میں ایک بات میں صرف یہ کہوں گی کہ پڑھا لکھا مرد اور اینی انڈیویجول جس کا اپنا انڈیپینڈنٹ مائنڈ سیٹ ہے, کیا ان مردوں کو بھی ذرائع ملی پالیٹکس میں؟ اور پھر اگر ایک عورت انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ ہے, انڈیویجولائزڈ ہے, اور شی کین ایکسپریس ہر سیلف, کیسے مل سکتی ہے؟ آپ کا سسٹم ایسے لوگوں کو باہر نہیں کرتا, آپ کا سسٹم باہر پھینکتا ہے, الاؤ بھی نہیں کرتا. اور ہماری ماشاءاللہ جو ایک میں تو کہوں گا آمریت تو نہیں ہے شکر ہے اللہ کا, لیکن شخصی آمریت ہے شکر ہے اللہ کا اس میں بھی. میں یہ ایک شمائلہ کی کال ہے, میں وہ لینا چاہیں گے. جی ایک کال ہے. جی السلام علیکم شمائلہ, کیسی ہیں آپ سرگودا سے؟ وعلیکم السلام بھائی شان, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیے. جی ثانیہ صاحب سے مجھے بات کرا دیں. جی ثانیہ صاحبہ یہیں بیٹھی ہیں. جی بات کرا دیں. کتنی عزت سے شان آپ نے مجھے مخاطب, میں تو تھینک یو سو مچ. اتنی خواتین ہیں, میں حرکت کو کر سکتا ہوں. ڈیٹ آف برتھ مانگ لیجیے شان. ڈیٹ آف برتھ اگر آپ بتا دیں. وعلیکم السلام شمائلہ, 12 فیبری 12 فروری 1980. 1980. جی مجھے اپنے مستقبل کے بارے میں پوچھنا ہے, اور دوسرا مجھے اپنے گھر کی بہت خواہش ہے کہ اپنا ذاتی گھر مجھے اللہ تعالیٰ دے. کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ یہ کب تک پاسبل ہے؟ اپنا گھر اور فیوچر. اچھا, اپنا گھر اور فیوچر. تو مجھے بتائیں کہ جو ہے پچھلے جو 6-8 مہینے یہ آپ کے گھر میں اتنی ٹینشن کیوں رہی ہے؟ جی بس کچھ نہ پوچھیں, بہت ہی مشکل. میں جب سے تقریباً پیدا ہوئی ہوں نا, والدین کی ڈیتھ ہو گئی, اور اس کے بعد بس اپنی زندگی میں مشکلات ہی مشکلات دیکھی ہیں. اب اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 2 بیٹے دیے ہیں الحمدللہ, اور اپنے گھر کی بہت خواہش ہے. اچھا, اس کے لیے مجھے بتا دیں کہ آئندہ میری زندگی میں اس کے لیے تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا. اگلے سال جون کے بعد یا پھر 2014 آ جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ یہ خواہش آپ کی پوری ضرور کریں گے. آپ کی قسمت تھوڑی سی سخت ضرور ہے, لیکن آپ نے اس کا خاصا ٹف حصہ اپنا کاٹ لیا ہے. آپ ایک بات صرف میری مان لیجیے گا کہ آپ پیلے رنگ کا پکھراج بھی پہنیے, اور جو ہے پرندوں کو فیڈ کیا کرو. اپنے گھر میں ایک برتن رکھ دو, وہ اپنے پرووائڈر کے لیے دعا بھی کرتے ہیں, تو یہ کام شروع کرو. انشاءاللہ اگلے سال کے 6 مہینے کے بعد سے کافی سختیوں کے پیچ سے آپ اور نکل جائیں گے. بہت شکریہ. پرندوں کو آپ دانہ دیں اور پیلا پکھراج پہنیں, یہ سامیہ کہہ رہی ہیں, اور بہت ضروری ہے کہ آپ تاکہ وہ آپ کو دعائیں دیں, اور آپ کا انشاءاللہ 2014 میں آپ دیکھ رہی ہیں انشاءاللہ. جی سامیہ 2014 میں خواہش پوری ہوتی ہے. سامیہ پراپرٹیز جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ 2014 میں. اور سامیہ کوئی پلاٹ مل رہے ہیں آج کل کہ نہیں مل رہے؟ مطلب
लोगों को? कोई हमें भी बताएं, कोई कॉर्नर प्लॉट वगैरह को मिल रहा हो? तो सुना है मुल्तान में बहुत डेवलपमेंट हो गई अब तो, रिंग रोड भी बन रहा है सुना है। सोचो जरा। अच्छा जी, आपका सवाल है जी। Firstly, I would really appreciate कि आप लोग अपना पार्ट रोल प्ले करें अपनी सोसाइटी में एज अ वुमेन, जो बहुत मुश्किल काम है. सेकेंडली, आई वुड लाइक टू आस्क कि आपने प्रोग्राम में मैम हुमैरा ने और मैम फाइजा ने ये कहा था कि रिजर्व सीट्स पे बहुत क्रिटिसाइज किया आप लोग ने, राइट? तो आई वुड रियली लव टू नो कि आप लोग किस प्रोसीजर के थ्रू पॉलिटिक्स में आए? रिजर्व सीट्स के थ्रू? रिजर्व किस थ्रू, यानी क्या प्रोसीजर था? ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होती है एवरी 4 क्या वो आप लोग की अपनी स्ट्रगल थी या फिर नहीं, मैं आपको बताती हूँ। एक होता है नॉमिनेशन, एक होता है इलेक्शन। आपके मर्द जब 4.5 सीट्स पे आपको एक विमेन सीट मिलती है, सो अगर 9 सीटें हैं तो 2 औरतों की हो जाएंगी। उसमें आपके पॉलिटिकल लीडरशिप्स या आपके पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो आपके नाम नॉमिनेट करते हैं और इलेक्शन कमीशन में जमा कराते हैं। तो जैसे जैसे आपकी सीट्स इलेक्शन में जीती जाती हैं उस हिसाब से आपको प्रोपोर्शनल सीट्स मिलनी शुरू हो जाती है। और टोटल नंबर है इनका 66। इसमें कोई एज रिस्ट्रिक्शन भी है? नो, आई थिंक मिनिमम है 27। जो कॉन्स्टिट्यूशन में है कैंडिडेट की 40 एज से है स्टार्ट होती है और 25 ऑनवर्ड्स। जी, अच्छा 40 से स्टार्ट होती है? 25 ऑनवर्ड्स। लेकिन जनरल क्राइटेरिया ये होता है कि जो औरतें अपनी पॉलिटिकल प्रोसेस में या स्ट्रगल की जो पार्टी में थी या पाकिस्तान के लिए काम करती रही हैं या अपने रिकग्नाइज्ड हैं, उनको फिर एज अ रिवॉर्ड जो है ये लाया जाता है। लेकिन आई थिंक दिस प्रोसेस शुड बी रिफाइंड। इस प्रोसेस को मुशर्रफ साहब ने, भुट्टो साहब ने शुरू किया, उसके बाद मुशर्रफ साहब ने उसको दोबारा ऑन किया, उस प्रोसेस को दोबारा ठीक किया जाए। ग्लोबल है रिजर्व। वैसे आप मियां साहब से ही बात करती हैं कि इसको रिफाइन करना चाहिए? नहीं, इसको रिफाइन भी करना चाहिए। नहीं, मियां साहब भी चाहते हैं कि औरतें आएं और आपकी बात हुई है उनसे इस बात? नहीं, देखिए सारी जो रिप्रेजेंटेशन है हमारी पार्टी की, उनकी अपनी डिस्ट्रिक्ट वाइज अपने प्रॉब्लम्स की जो है उनसे बात होती है, वो सॉर्ट आउट भी होते हैं। पर बात यह है कि अगर मैंने आपको पहले भी कहा था कि पार्लियामेंट में जो औरतें आती हैं और जो वर्कर औरतें हैं उनमें बहुत बहुत बड़ा फर्क होता है। उनको या एम्पावर करें या फिर उनका क्राइटेरिया डिफरेंट रखें, उनको एम्पावर नीचे लेवल पे किया जाए और जो पार्लियामेंट में औरतें आती हैं उनको डिफरेंट तरीके से एम्पावर किया जाए। अच्छा, इन दोनों को मतलब ये तो ऐसी, अगर आम लफ्जों में कहें तो 2 डिफरेंट पावर्स हैं जिनको स्ट्रक्चर करना चाहिए। एग्जैक्टली। CNG टाइप ना हो जाए ना कि पेट्रोल CNG सही हो जाए सारा। तो एक स्ट्रक्चर होना बहुत ज़रूरी है। मैं जितने पार्टी के लीडर्स हैं उनसे ज़रूर कहूँगा कि बहुत सी तहफ़्फ़ुज़ात हैं PMLN में भी, ताकि वो ये जो प्रोसेस है इसको बेहतर किया जाए। आई थिंक इसको औरतों को ज़्यादा पावर देनी चाहिए। हाउस के अंदर इनकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसको स्ट्रॉन्ग किया जाए। आई थिंक जो बैक बेंचर्स हैं उनको आगे लेके आना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। मैं आप सबका आज बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने इतना कीमती वक्त जो है अपना वो दिया। वहाँ जाके आपने भी बहुत कुछ करना भी है। मैं चाहता हूँ कि और आइंदा हम यकीन करें, मैं अपने कम से कम अपने मीडिया की तरफ से मैं ज़रूर कहूँगा कि हमारा जो कैमरा वहाँ पे होगा वो आप लोगों को फॉलो करेगा, उस लड़ाई को फॉलो नहीं करेगा, पॉजिटिवली। और मैं हाँ बिल्कुल पॉजिटिवली। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरा, आपका बहुत शुक्रिया, आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि एक दिल की गहराइयों से मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और मैं आपकी पार्टीज़ को ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर ताकत देनी है तो पूरी दें, नहीं तो ना दें, वरना मत दें। तो बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया आपका। बहुत एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। डोंट गो, विल बी राइट बैक आफ्टर दिस ब्रेक। Thank you for staying with us. We are back for the break. और अब वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट जियो अखबार का। और हमारे साथ हैं इफ्तिखार साहब। शुक्रिया इफ्तिखार साहब, आप हमारे साथ हैं। सर, ये एक बड़ी अफसोसनाक खबर है, अफसोसनाक खबर है। सतारा जुर्रत और आलमी अमन एवार्ड याफ्ता बच्ची जिसने बरतानी मीडिया जो था उसमें डायरी लिखी थी सवात में जो कुछ उन दिनों में हो रहा था और जिस वजह पर उसको एक आलमी शोहरत हासिल हुई। और फिर पाकिस्तान की हुकूमत ने भी उसको सतारा जुर्रत दिया। वो 2 फिल्में उस पर बन चुकी हैं। उसका कसूर ये है कि वो सवात में जुल्म के ख़िलाफ़ है और तालीम की हमायत कर रही थी। वो कह रही थी कि मत जलाओ स्कूलों को, उनको मत गिराओ, यहाँ पे तालीम हासिल करने दो, ख़ास तौर पे बच्चियों को तालीम हासिल करने दो। अब जिन लोगों ने उस पर हमला किया है वो नकाब पोश थे। उन्होंने इस वैन को रोका जिसमें बच्चियाँ स्कूल जा रही थीं। उन्होंने ख़ास तौर पे पूछा कि क्या
اس میں ملالہ یوسفزئی موجود ہے. ملالہ کے دائیں بائیں جو دو بچیاں بیٹھی تھیں، ایک بچی کا نام بتایا جا رہا ہے کہ کائنات اور دوسری بچی کا نام ہے شازیہ دختر. انہوں نے کچھ کہا نہیں، انہوں نے ان کے تاثر ہوا کہ ہاں یہ ہے. اس لڑکی کو گولی ماری گئی سر میں. کل رات اس کا 3 گھنٹے آپریشن ہوا ہے اور ڈاکٹر ممتاز جس نے ان کو آپریٹ کیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ گولی جو ہے وہ نیچے ٹریول کر گئی تھی اور گولی تو نکال گئی ہے کندھے کے قریب سے، لیکن غالباً ابھی اور ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. نیم بے ہوشی کی حالت میں ہے. اس قسم کے جو وحشیانہ حملے اور رویے ہیں، یہ ان لوگوں کو غور کرنا چاہیے جو کہتے ہیں کہ یہ سب ڈرون حملوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے. اب ایک بچیوں کی گاڑی کو روک کے اس میں اس بچی کو ڈھونڈنا جس بچی نے ظلم اور تشدد کے خلاف آواز اٹھائی ہو، جس نے کہا ہو کہ بچیوں کو پڑھنے دو، ان کو تعلیم جاری رکھنے دو، ان کے اسکولوں کو مت جلاؤ، اس کی شناخت کر کے اس کو گولی مارنا، یہ تو کسی ڈرون حملے کے نتیجے میں نہیں ہے نا، یہ تو ایک رویہ ہے. اور افسوسناک ہے کہ اگر وہ سوات میں امن واپس آ رہا ہے اور لوگوں نے اپنی زندگی شروع کر دی ہے، پھر اس امن کو خراب کیا جائے. اور جو تحریک طالبان ہے انہوں نے کہا ہاں ہم نے یہ حرکت کی ہے. اب خدا بہتر جانتا ہے کہ تحریک طالبان کی طرف سے یہ جو بیان ہے وہ تحریک طالبان کا ہے یا نہیں، ہم نہیں جانتے، جو آج رپورٹ ہوا ہے. اب سوال ہے کہ یہ کیا رویہ کیا ہے، پھر بات رویوں کی آئے گی نا. اب وہ بچی اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے، اور دوسری 2 بچیاں جو اس کے ساتھ تھیں کائنات اور شازیہ، ان کو بھی اللہ تعالیٰ صحت دے. لیکن پھر سوال وہی اٹھے گا کہ کیا ہر جگہ پہ فوج کھڑی ہو جائے، ہر گلی میں فوج کھڑی کر دی جائے، ہر گلی میں پولیس کھڑی کر دی جائے، ہر گلی میں ایک محافظ کھڑا کر دیا جائے تو پھر نظام چلے گا، پھر اسکول کھلیں گے، پھر بچیوں کو تعلیم ملے گی؟ افسوسناک ہے. افسوسناک. اچھا، اس کے ساتھ ہی سر ایک ملیٹنٹ بامب سکولز ان پشاور میں 4 یہ نیوز کی خبر ہے کہ اب یہ وہی کنٹینیوٹی. دیکھو ایک سوچ ہے نا، سوچ یہ ہے کہ تعلیم حاصل کرنی غلط ہے، سوچ یہ ہے کہ انگلش پڑھنی غلط ہے، سوچ یہ ہے کہ تعلیم مت حاصل کرو، صرف ہماری بات مانو، جو ہم کہتے ہیں وہی حتمی چیز ہے. کیونکہ جب آپ تعلیم حاصل کرتے ہو تو آپ اچھائی اور برائی کے اندر فرق کو تلاش کرنا شروع کر دیتے ہو. جب اچھائی اور برائی کے درمیان فرق کو تلاش کیا جاتا ہے تو کچھ لوگوں کو الجھن ہوتی ہے، کیونکہ جو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، جو ہم کہہ رہے ہیں یہی سچ ہے، یہی درست ہے، یہی حقیقت ہے. یہ بھی مسئلہ ہے نا، یہ ایک مائنڈ سیٹ کا بھی ایشو ہے. بڑی افسوسناک کہ کیا کریں. اب یہ ادھر پیپلز پارٹی کے جو ہے یہ بامب ہوا ہے اسکول، تو کسی سیاستدان کا کوئی اس پہ رد عمل جو ہے؟ سیاستدان تو خود مر چکے ہیں اس ساری کھیل میں. آپ سیاستدانوں پہ بہت تنقید کرتے ہو شان، اور آپ کا حق بھی ہے جمہوریہ، میں اس کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں. لیکن جس صوبے میں یہ ہو رہا ہے وہاں کے سیاستدانوں کے اپنے بچے اس تشدد کا نشانہ ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے ان کے آگے اپنا ہتھیار نہیں پھینکے. دیکھیں یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، ایک مائنڈ سیٹ ہے پورا. اس بلڈنگ کو گرانے سے کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ بلڈنگ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ یہاں پہ تعلیم دی جاتی ہے، یہاں پہ تدریس کا عمل جاری ہے، لوگ ایجوکیٹ ہو رہے ہیں. اگر لوگ ایجوکیٹ ہوں گے تو لوگ ہمارے چنگل سے نکل جائیں گے، لوگ ہماری بات کو چیلنج کر دیں گے. اب یہ رویہ ابھی آپ دیکھیں یہاں پہ. آپ اگلی خبر آپ کی ہے کہ ملیٹنٹ بامب اسکول پشاور اینڈ 4 سدہ. آگے چلیں سر. یہ پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ اختلاف ڈیولپ ہو رہا ہے سندھ کے اندر، تو ان کے گھروں کے اوپر آپ کریکرز پھینک رہے ہیں اور وہاں پہ بھی بم پھینک رہے ہیں. ابھی بم تو نہیں پھینکے، کریکرز پھینکے گئے ہیں. ان کو وارن کیا گیا کہ بھائی تم اپنی سیاسی سوچ بدلو، اور وہاں بھی یہ رویہ. مطلب سارا ایک کی پروسیس سے چل رہا ہے. اور وہاں پہ سندھو دیش لبریشن آرمی کے پیمفلٹ برآمد ہوئے ہیں. سندھو دیش. ہاں. تو پاکستان کہاں جائے گا؟ میں مانتا ہوں کہ آپ کی جو شناخت ہوتی ہے وہ اسی حوالے سے، پنجاب کے حوالے سے، سندھ کے حوالے سے، بلوچستان کے حوالے سے، خیبر پختونخوا کے حوالے سے، لیکن یہ حقیقت پاکستان کے اندر ہے نا. تو کوئی پاکستان کی بھی تو آرمی ہونی چاہیے، اور وہ پاکستان کی آرمی تو پاکستان کے 18 کروڑ لوگ ہی ہیں نا. انہی کو ایسی جو جیلی آرمی ہے ان کا مقابلہ کرنا ہوگا، ورنہ صرف فوج کا کام نہیں رہ جائے گا. یہ میں بتا دوں آپ. لوگوں کا بھی یہ کام ہے. بالکل. بڑے خوبصورت بات کی ہے افتخار صاحب نے کہ لوگوں کا بھی ایک رول ہے اس میں جو اس کو پلے کرنا چاہیے، باہر آنا چاہیے اور اپنے رول کو پلے کرنا چاہیے. بڑی اچھی بات ہے، یہ سمجھنی چاہیے باتیں عوام کو بھی. لیکن افتخار صاحب میں نہایت معذرت کے ساتھ آج آپ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گا، لیکن میں چاہوں گا ضرور کہ اس ایشو پہ ہم بات ضرور کریں
कल के दिन, कल बात करेंगे, कल इंशाल्लाह इस पे बात होगी। जो आज रद्द-ए-अमल हुआ है, कुछ जजेस ने ये भी कहा है कि बुध कम सुध, ये भी देखेंगे कि इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल होता है। और इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।